बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ प्रोफेसर नोमान मुदस्सर, हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट उर्दू, यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस। आज का हमारा ये लेक्चर 10th के प्री बोर्ड पेपर की डिस्कशन है। आज 29 अप्रैल को जमात दाहम का प्री बोर्ड पेपर है। ये इस मकसद के लिए होता है फुल फ्लैज पेपर कि जैसा बोर्ड में पेपर आता है उसकी आप सही तरीके से टाइम मैनेजमेंट के साथ, पेपर मैनेजमेंट के साथ, प्रेजेंटेशन के साथ, भरपूर नॉलेज के साथ आप उस पेपर को दे सकें और अच्छे नंबर हासिल कर सकें, मैक्सिमम नंबर हासिल कर सकें। तो आप जानते हैं कि पहले 20 मिनट में आपको मारूजी पेपर मिलता है। आप जानते हैं उसमें से 7 MCQs जो होते हैं वो होते हैं हिस्सा नसर से, 2 होते हैं हिस्सा नज़्म से और 1 होता है हिस्सा गज़ल से। पहले तो 3 कवायद के आया करते थे और 2 इराब के भी आया करते थे, तो 15 होते थे। हमने आपको कवायद और इराब तैयार करने के लिए कहा था। इराब के कुछ सवाल जो हैं वो हमद और नात की एक्सरसाइज में भी हैं, और ये जो मतला मक्ता वगैरह हैं ये भी गज़ल नज़्म के एंड पे इसकी कुछ डिटेल्स हैं, और आपको टीचर्स पढ़ाते भी होंगे कि मतला किसे कहते हैं, मक्ता किसे कहते हैं। तो कवायद के हमने जो MCQs हैं वो भी एक्सरसाइज से लिए हैं और तलफ़ुज़ वाले भी एक्सरसाइज से लिए हैं, ताकि स्मार्ट निसाब से बाहर ना हो। तैयारी करने के लिए इसलिए कहा था कि इन केस अगर वो वहाँ से ले तो आपकी तैयारी हो। पहला जो MCQ, अब सबसे पहले जो आपका काम होता है वो आप पेपर कोड लिखते हैं वहाँ पे बबल शीट पर। पेपर कोड किसी के पास मसलन जो यहाँ पे मेरे पास है वो पहला पेपर कोड है, वो है 7601 है, शायद यकीनन 01 है, ये पेपर कोड है। अब ये आप वहाँ पे लिखते हैं और इसी एतबार से जो नीचे मिसाल के तौर पर बने होते हैं सर्कल्स, उनको भी इसी एतबार से, मतलब 7th इधर से करेंगे, 6th इधर से, 0 वाला इधर से और 1 वाला इधर से, इस तरह। तो ये वहाँ पे फिल अप करना होता है पेपर कोड। फिर यानी रोल नंबर भी लिखने की जगह होती है, वो भी लिखना होता है, सिग्नेचर की जगह होती है। फिर ग्रुप मॉर्निंग है या इवनिंग है, ये भी अपने वहाँ पे फिल करना होता है। तो सब्जेक्ट क्या है वो भी फिल करना होता है, लिखा होता है वहाँ पे, या लिखना होता है, लिखा होता है। अच्छा, बहरहाल उसको ड्यूली फिल करने के बाद आप पेपर पढ़ते हैं। पेपर को बेटे कम अज़ कम एक MCQ को 2 दफ़ा पढ़ना चाहिए। हो सकता है कि उसमें कोई मस्बत मनफी वाली स्टेटमेंट बना दी गई हो। तो अमूमन जो MCQs 10th वाले हैं ये एक्सरसाइजेज से ज़्यादातर आते हैं, लेकिन लेसन्स के अंदर से भी आते हैं। अब जो लायक बच्चे अंदर हैं उन्हें भरपूर तैयारी की होती है, तो कोई भी MCQ आ जाए, लेकिन बहरहाल 2 दफ़ा पढ़ना चाहिए कि वो क्या पूछ रहा है। चूँकि एक्सरसाइजेज वाले हमने बार बार पढ़े होते हैं, हमारे नोट्स के अंदर MCQs तैयार हैं, वो हम ज़ाहिर है फर आते होते हैं बच्चों को, तो चुनांचे वो जल्दी टिक करते हैं। लेकिन बाद औक़ात स्टेटमेंट में थोड़ा सा फ़र्क होता है, हो सकता है कहीं जिस बात को हमने मस्बत लिखा हो वहाँ मनफी ना पूछ, यानी नेगेटिव अंदाज में ना पूछी गई हो, तो कहीं आप टेकी ना कर दें। जो जिस अंदाज में पूछी गई वहाँ जवाब दुरुस्त ट्रिक होना चाहिए। अब आप जानते हैं जी कि जो स्मार्ट निसाब में हमारा सबक है नज़रिया पाकिस्तान, उसमें से MCQ आया हुआ है जी, मुस्लिम लीग किसने कायम की। तो मुस्लिम लीग आप जानते हैं सब नवाब वक़ारुल मुल्क ने कायम की। यह नवाब वक़ार साहब का असल नाम मौलवी मुश्ताक हुसैन था। तो हैदराबाद दक्कन की रियासत ने ये खिताब दिया हुआ था नवाब वक़ारुल मुल्क, तो इन्होंने कायम की 1906 दिसंबर 1906। बहरहाल यहाँ वक़ारुल मुल्क टिक करेंगे आप। आफत का मारा फ़कीर कितने बच्चों का बाप था। अब आप जानते हैं कि ये सबक है आपका। मैं साथ साथ आपका खोलता जाता हूँ। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ उसकी एक्सरसाइज में से लिया गया है। ये वहाँ लिखा होगा ये कि ये 7 बच्चों का बाप था, 48 पेज पे है बेटे, और उसी पेज से ही उसकी एक्सरसाइज से लिया गया। लेकिन बहरहाल देखिए ना, वो वहाँ पे कहता भी है कि मैं 7 बच्चों का बाप हूँ। अब आप ये टिक करेंगे। अब आगे मुलम्मा से अगला MCQ जो 3rd है वो आया हुआ है, तो यानी उसमें से आपने C टिक किया 2nd वाले में से, और A1 वाले में से आपने टिक किया D। अच्छा जी, अब ये एक्सरसाइज में भी पहला MCQ है। इसके बाद जो आगे है जी, गाड़ी आने में कितनी देर थी। तो देखें गाड़ी आने में सिर्फ 15 मिनट बाकी थे, ये स्टेटमेंट है। और यहाँ पे आपको टीचर्स ने तैयार करवाया होगा, हमारे नोट्स में है कि ये यहाँ से भी लिया गया, गाड़ी आने में कितनी देर थी, 15 मिनट थे।
تو یہ ملمہ سے لیا گیا ہے۔ آگے اگلا ایم سی کیو بیٹے آپ کا چغل خور سے لیا گیا ہے، جو اس سے نیکسٹ لیسن ہے آپ کا سمارٹ نصاب کا ہے۔ چغل خور کون سا کام جانتا تھا؟ آپ جانتے ہیں کہ وہ کھیتی باڑی کے کام جانتا تھا، جس گاؤں سے آیا تھا وہاں بھی، اور جس گاؤں میں جا کر وہ جو 2 شرائط پہ ملازم ہوا تھا وہ بھی کھیتی باڑی کا ہی کام تھا، کسان کے ساتھ کھیتوں میں کام کرتا تھا۔ تو کھیتی باڑی بیٹے پورے جو ہے یہ ایم سی کیو ہے بھائی، دیکھیں 76 پیج ہے جی، چغل خور اس کا دال ہے، کون سا کام جانتا تھا؟ اور بیٹے آپ جانتے ہیں کہ وہ کسان کے پاس ملازم ہو گیا، 71 پیج پہ وہ ڈسکشن ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کھیتی باڑی کا کام جانتا تھا۔ گدلا پانی پودوں کے لیے، یہ وہ نام دے مالی کا جو سیکنڈ پیسج ہے، اس کا جو لاسٹ پیسج ہے، سیکنڈ پیج کا، نام دے مالی کے سیکنڈ پیج کا جو لاسٹ پیسج ہے، یہ اس میں سے لیا گیا ہے۔ تو اس کے اینڈ پہ جا کے وہ کہتے ہیں جی یہ گدلا پانی، یہ 82 پہ جا کے کہتے ہیں کہ یہ گدلا پانی پودوں کے حق میں آب حیات تھا۔ یہ پیسج تو سیکنڈ پیج سے شروع ہوا اینڈ یہاں پہ ہو رہا ہے، تو آب حیات تھا، یعنی گدلا پانی جب اس نے جب قحط پڑا، جب پانی کی قلت ہوئی، تو ایسے موقع پہ بھی اس نے اپنے چمن کو ہرا بھرا رکھا تھا۔ نیکسٹ ہے یہ علی بخش کو زمین کہاں دی گئی تھی؟ یہ علی بخش سبق سے لیا گیا ہے، یہ جو 6th ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر تو قدرت اللہ شاہ جھنگ کے تھے، لیکن اس کا جو معاملہ تھا اس کا تعلق فیصل آباد لائل پور سے تھا۔ تو یہاں چونکہ لائل پور کا لفظ استعمال ہو تو بی آپ ٹک کریں گے۔ اگلا سوال ہے جی، علامہ اقبال کون سا پھل پسند کرتے تھے؟ آپ جانتے ہیں علامہ اقبال والا جو سبق ہے اس کا جو سیکنڈ پیج ہے اس پہ بتایا گیا ہے کہ ان کو کیا کیا چیزیں پسند تھیں۔ تو یہ دیکھیں نا یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ انہیں سیخ کباب پسند تھے، پلاؤ پسند تھا، آموں کا بھی بڑا شوق تھا۔ تو ظاہر یہاں پھلوں کا پوچھا گیا تو سی آپشن آم انہیں پسند تھے۔ اب ظاہر 7th کا سی ہے، 6th کا بی تھا، اور 5th کا ڈی تھا، 4th کا بھی ڈی تھا، 3 کا میں دوبارہ بول دیتا ہوں جی، 1 کا پھر مسلم لیگ کس نے کہا ان کی ڈی تھا، 2 کا پھر سی تھا، 3 کا یہ میں کوڈ نمبر 7601، اب جو 02 ہوگا، 03 ہوگا، 04 ہوگا، ان کے کوڈز الگ ہوں گے، تو وہ اپنے کوڈز کے اعتبار سے چیک کیجیے گا۔ آنسرز یہ ہیں، میں آنسرز بولتا ہوں۔ مسلم لیگ نواب وقار الملک نے قائم کی۔ آفت کا مارا فقیر 7 بچوں کا باپ تھا۔ لڑکی اسٹیشن پہنچی تو 15 منٹ باقی تھے۔ چغل خور کون سا کام جانتا تھا؟ کھیتی باڑی کا۔ گدلا پانی پودوں کے لیے تھا۔ آب حیات، علی بخش کو زمین کہاں دی گئی تھی؟ لائل پور میں۔ علامہ اقبال کون سا پھل پسند کرتے تھے؟ آم پسند کرتے تھے۔ اب اگلے جو 2 MCQs ہیں یہ آپ کے ہوتے ہیں حصہ نظم سے۔ تو کائنات کا وجود اللہ تعالیٰ کے حرف کن کا نتیجہ ہے۔ اس کے بعد جی متن کے مطابق محبوب پروردگار کا پیغام کیا ہے؟ اصول محبت ہے پیغام جس کا، دیکھیں نا شعر کے اندر بھی باقاعدہ طور پر اگر آپ کو کنفیوژن ہو رہی ہو تو یہ اب نعت ہے، تو یہ دیکھیں اصول محبت ہے پیغام جس کا 3rd شعر ہے وہ محبوب پروردگار آ گیا ہے۔ تو اصول محبت ذرا اس کا جواب ہوگا۔ حرف کن والا جو ہے حمد میں کے پہلے شعر میں ہے جی۔ تو اچھا جی، اب آگے 10th والا جو 10واں MCQ ہے وہ غزل سے لیا گیا ہے۔ اب وہ جگر کی غزل سے لیا گیا ہے بیٹے، جو غزل نمبر 2 آپ کے سلیبس میں ہے۔ تو اس میں ظاہر فتنہ قیامت کا سلسلہ کس سے ملتا ہے؟ یہ 4th شعر ہے، تیری خوش کامتی سے ملتا ہے۔ تو یہاں لکھا ہوگا محبوب کی خوش کامتی سے، یہ جواب ہوگا۔ اب بیٹے آگے جو ہم نے بنائے MCQs قواعد کے دیے وہ ہم نے ایکسرسائز سے، یہ دیکھنا قافیہ ردیف آیا ہوا ہے غزل کے دوسری غزل کے اینڈ پہ اور پہلی غزل کے اینڈ پہ۔ جو ایکسرسائز ہے بیٹا اس کے اندر یہ دیکھیے گا 150 پیج پہ مطلع مقطع وغیرہ دیے گئے ہیں۔ اسی طرح نظم غزل میں کیا فرق ہوتا ہے یہ بھی پیچھے دیا گیا ہے۔ تو ایکسرسائزز میں جو گرامر قواعد کے سے متعلقہ چیزیں موجود ہیں انہیں آپ کو بھرپور تیار کرنا چاہیے تھا، یہ آپ کو پہلے پتہ تھا۔ اور ان کیس اگر ہماری قواعد و نشا سے آتی ہے کوئی MCQ تو وہ آپ کو ریڈی ہونا چاہیے، اگر نہیں آتا تو ویل اینڈ گڈ، ویسے انہوں نے اسمارٹ نصاب کے اندر سے دینا ہے، زیادہ امکان تو ان ایکسرسائز سے آنے کا ہے۔ اگر وہ اس کے باوجود وہ بھی آپ ریڈی ہوں گے، وہ آپ کو باقاعدہ نوٹس بھیجا ہوا تھا کہ آپ لوگ وہ بھی پڑھیے گا، تو احتیاطاً حفظ متقدم کے طور پر آپ نے وہ پڑھا ہوگا۔ اور یہاں پہ اب بیٹا یہ MCQ 150 پیج سے لیا گیا ہے۔ تو مطلع کسے کہتے ہیں جی؟ مطلع کہتے ہیں جی جس کے دونوں مصرے ہم کافی ہوں، غزل کا یا نظم کا پہلا شعر، تو یہ مطلع جواب ہوگا۔ غزل کا آخری شعر جس میں شاعر تخلص بھی استعمال کرے وہ ہوتا ہے مقطع، نہ کرے تو آخری شعر ہوتا ہے۔ یہ یہاں بھی یہ بھی اسی پیج سے لیا گیا بیٹے، جو آپ کی پہلی غزل ہے اس کی ایکسرسائز ہے۔
अच्छा बेटे, स्मार्ट नसाब का हिस्सा है। कि जी किसी शेर के आखिर में आने वाले हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज, ये अब सेकंड गज़ल की एंड जो एक्सरसाइज है उसमें से लिया गया है कि हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज हैं। यहाँ तकरार से आने वाले सेम अल्फाज नहीं कहे गए, यहाँ पूछा गया है जी हम आवाज़ अल्फाज, आपको पता है उन्हें काफ़िया कहते हैं। यानी जो आपका 13वां सवाल होगा MCQ होगा, उसका जवाब है काफ़िया। तो और सेम वर्डिंग है, किसी शेर के आखिर में आने वाले हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज को कहते हैं, तो सेम वर्डिंग की स्टेटमेंट बनाएगी। ये 154 पेज से बनाया गया है, उस सेकंड गज़ल की एक्सरसाइज से। अब जनाब जो 14th MCQ है, जो इराब का वहाँ पे आया करता है, नॉर्मली तो वो उधर गवाइद इंशा से आता था, अब स्मार्ट नसाब में, लेकिन ये देखें स्मार्ट नसाब में ये हमारी जो हमद है इसमें भी मौजूद, जो हमद है नहीं जो नात है उसमें भी ये मौजूद हैं बेटे। ये देखिएगा इराब लगाइए, 9वां सफ़ा नंबर 9 है, उसका 4th जो सवाल है इसमें भी हैं और आगे चलकर मुख्तलिफ़ जगहों पे हैं हम आपके स्मार्ट नसाब के अंदर ही। तो अब ये जो मोहब्बत है, जो मंजिल है, ये भी यहाँ से लिया गया है बेटे। ये इत्तफ़ाक़न वैसे क़वाइद इंशा में भी मंजिल का टॉपिक मौजूद है, तो ये बेटे यहाँ से लिया गया सफ़ा नंबर 9 से। और उसके बाद जो मोहब्बत है बेटा, ये भी इसी सफ़ा नंबर 9 से लिया गया है, सेकंड लास्ट वर्ड है। लफ्ज़ मोहब्बत होता है, मीम पे ज़बर होती है। देखना बेटे, ये नॉर्मली हम गलत पढ़ते बोलते हैं, हम इसे मोहब्बत बोलते हैं, बट ये मोहब्बत होता है। और यहाँ गौर करना होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि मीम के नीचे ज़ेर लगी हो या ये शद है के ऊपर लगी हो, तब वो टेक करके आ जाए। इसी तरह ये मंजिल था बेटे, आप नॉर्मली इसे मंजिल बोलते हैं, पहली मंजिल पे गए थे और दूसरी मंजिल पे गए थे। मैं आपको अब नोट से भी दिखा देता हूँ बेटे, ये पेज नंबर बता दूँ ताकि आपको यहाँ से, चूँकि ये शुरू में है। अच्छा, ये बहरहाल जी हामिद के अंदर भी सवाल नंबर जो 10 है वो इराब वाला ही है, और जो नात है उसके अंदर भी बेटे ये है, जैसे कि आपको बताया था कि ये क्वेश्चन नंबर 4 है। तो बेटे यहाँ पे देखिएगा कि ये मोहब्बत हमने बाकायदा यहाँ पे अलग लफ्ज़ फ़ॉन्ट चेंज करके बताया हुआ था ताकि समझ जा सके ज़बर ज़र किस पर है और मंजिल। तो यहाँ से ये दोनों MCQ दिए गए थे, तो ये जवाब हुआ मंजिल और मोहब्बत। अब ये कुल 15 MCQ थे बेटे, ये आपको कर लेने चाहिए, 20 मिनट इसका टाइम होता है, आपको कर लेने चाहिए 15 मिनट में, ताकि अगले 15 मिनट्स में आप हाशिए लगा लें ताकि सब्जेक्टिव का टाइम ज़ाया ना हो। अब ये बेटा बबल शीट पे कर लेंगे, दुरुस्त फिल कीजिएगा। एक भी अगर आपने गलत फिल कर दिया और फिर यानी एक मिस कर दिया तो आगे अगले का जवाब उसमें फिल कर दिया, यानी 4th का जवाब 3rd में आपने कर दिया तो सारा ही गलत हो जाएगा। इसलिए एहतियात कीजिएगा, देख कर कि ये 4th है इसकी ये ऑप्शन है, ये 5th है इसकी ये ऑप्शन है, ये 7th है इसकी ये ऑप्शन है, ये 15th है इसकी ये ऑप्शन है। वो उसी के सामने वो एहतियातन यूँ भी किया जा सकता है, इस पर पहले आप टिक कर लेना, उसके बाद वहाँ पे फिलअप कर लें और वो दायरे से बाहर मत निकलें, और इंक जो है ना वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। ये तो बेटे थे आपका जो है ऑब्जेक्टिव पेपर। अब आ गया सब्जेक्टिव पेपर, जो आपका हिस्सा इंशाइया है। अब जानते हैं कि इसमें टाइम का इशू होता है। आपको हमने टाइम मैनेजमेंट, पेपर मैनेजमेंट का ऑनलाइन पहला लेक्चर पढ़ाया था, क्लासेस में टीचर्स ने आपको सिखाया होगा, वैसे हम सिखाते हैं। तो उसकी हम जो है प्रेजेंटेशन की कॉपी भी कैंपसेस में भेजी हुई है। तो अब आपको वहाँ प्रेजेंटेशन भी सिखाई थी कि ये सवाल करते किस तरह हैं। अब ये जो है सवाल नंबर जो अब आपका हिस्सा इंशाइया है, इसमें बेटे अब ज़ाहिर है हाशिए वगैरह तो ऑब्जेक्टिव के टाइम में लगा चुके होंगे। तो अब बेटे ज़ाहिर है इसमें अब सवाल नंबर 4 पहले करते हैं। हमने आपको सिखाया था जो मुख्तसर जवाबात वाला है। सवाल नंबर 4 आप करते हैं बेटे। अब ज़ाहिर है मुख्तसर जवाबात की हेडिंग देते हैं, अब ये सब जानते हैं, सवालात की नहीं देते बेटे। अच्छा, मार्कर भी आपको बताया था, ये 05 से यूज़ कीजिएगा, ये 04 यूज़ कीजिएगा। अब बेटे सवाल नहीं लिखना, आपको पहले भी सिखाया था।
اب پہلا سوال ہے جی تحریک خلافت کیوں شروع کی گئی؟ اب جب آپ اس کا جواب لکھتے ہیں تو اب ظاہر ہے یہ پہلا ہے، آپ یہاں پہ راؤنڈ ٹپ مارکر سے، ایک راؤنڈ ٹپ مارکر کی بجائے دوسرا مارکر ہے تو اس سے یہ بار موٹا مت لکھیے گا، چونکہ میرے پاس موٹا مارکر ہے اس سے ہو سکتا ہے۔ اب یہ اپنے ہیڈنگ آگے ڈاٹ وغیرہ نہیں ڈالنی، کولن وغیرہ، یہاں پین سے جواب لکھتے ہیں۔ تو کل 26 سطور ہوتی ہیں جی، لائنیں ہوتی ہیں ایک پیج پہ، پیج از ون سائڈ، لیف کی بات نہیں کر رہا۔ تو ظاہر ہے 5 سوال کرنے ہوتے ہیں، جوابات کوئی 1 لائن کا جواب ہوتا ہے، کوئی 2 لائنوں کا ہوتا ہے، 3 لائنوں کا بھی ہو سکتا ہے، تو قریباً آپ 22 لائنوں تک جا کے یہ سوال حل کر لیتے ہیں۔ اچھا جی تحریک خلافت کیوں شروع کی گئی تھی؟ اب یہ پہلا سوال ہے، اس کے بعد اگلا ہے جی چاندنی چوک میں فقیر کی تقریر کا لب لباب کہتے ہیں۔ یہ سارے وہ سوال ہیں جو آپ کی ایکسرسائز سے ہی آئے ہوئے ہیں، ایڈیشنل نہیں ہیں۔ تو اب یہ دیکھیں کہ جو پہلا ہے یہ آپ نظریہ پاکستان سے لیا گیا ہے بیٹے۔ آپ جانتے ہیں نا کہ 6 جو آتے ہیں حصہ نثر سے آتا ہے، 1 حصہ نظم سے آتا ہے، 1 حصہ غزل سے آتا ہے۔ پیج ہے جی 50 پیج ہے۔ تو اب آپ جانتے ہیں کہ انگریزوں نے وعدہ کیا تھا کہ جنگ کے خاتمے کے بعد ترکی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن پہلی جنگ عظیم کے بعد انگریز اپنے وعدے سے مکر گئے یا پھر گئے، انہوں نے اپنا وہ کیا کہتے ہیں وعدہ ایفا نہیں کیا، وعدہ پورا نہیں کیا اور خلافت عثمانیہ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ اس سے ہمیں تکلیف پہنچی ہندوستان کے مسلمانوں کو، تو ہم نے اس کے خلاف تحریک خلافت شروع کی۔ میں نے اپنی ورڈز میں بتایا، آپ وہاں سے پڑھ لیجیے گا۔ یہ پیج 50 پہ آپ کا جواب ہے بیٹا، میں نوٹس کے اعتبار سے بتا رہا ہوں۔ آپ چاندنی چوک میں اب یہ جانتے ہیں کہ یہ ہے سجاد ادر یلدرم والا، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ تو چاندنی چوک میں کیا لوگ، یہ پہلا سوال ہے اس کا ایکسرسائز کا۔ تو یہ 89 پیج پہ ہے۔ تو اس نے کہا تھا کہ میں غریب الوطن ہوں، میرا کوئی دوست نہیں ہے، تو میری آواز سنو یا میری بات سنو۔ تو یہ اس کی لب لباب تھا اس کی اسپیچ کا۔ لڑکی سفر کیوں کری تھی؟ یہ ملمہ سے لیا گیا ہے، اس سے ویری نیکسٹ جو لیسن ہے آپ کا اسمارٹ نصاب کا، تو اس میں یہ سیکنڈ ہے، یہ 2018 کے پیپرز میں بھی آیا ہوا تھا۔ تو لڑکی سفر کیوں کری تھی؟ آپ کو پتہ ہے کہ بیمار چچا کی علالت کا سن کر وہ ان کی مزاج پرسی کے لیے جا رہی تھی۔ تھیم یہی ہے، ورڈنگ چینج ہو سکتی ہے۔ اچھا اس کے بعد ہے جی ہر چغل خور کس بات کو ماننے سے انکار کرتا ہے؟ آپ یہ جانتے ہیں کہ اب چغل خور والا لیسن ہے، لیکن اب یہ پہنچیں گے پیج یعنی جو آپ کا ہے یہاں بیٹے یعنی یہ چغل خور والے سبق سے لیا گیا، تو وہ اس بات سے ماننے سے انکار کرتا ہے کہ وہ چغل خور ہے۔ تو یہ آپ کا چغل خور والا جو لیسن ہے یہ آتا ہے آپ کا بیٹے یہ آپ کا آتا ہے 106-7 پہ جا کے پیجز پہ جن کے جواب لکھے ہوں گے۔ آگے جی نامدیو کی موت کا سبب کیا تھا؟ اب ظاہر ہے یہ نامدیو مالی سے لیا گیا ہے، تو نامدیو مالی کا جو شارٹس ہوں گے یہ شاید 120 پیج پہ آیا ہوگا، اور یہ بڑی دفعہ یہ جواب آیا ہوا ہے، سوال آیا ہوا ہے، یہ سیکنڈ لاسٹ ہوگا اس پیج پہ 120 پہ۔ اسی طرح ایک سنیما کے سامنے بھیڑ دیکھ کر علی بخش نے کیا کہا؟ یہ اب علی بخش سبق سے آیا ہوا بیٹے، تو علی بخش کے سبق والا سنیما والا یہ اب جانتے ہیں، یہ ہے جی 131 پیج پہ ہے اس کا جواب۔ تو انسان کو کس فطرت پر پیدا کیا گیا ہے؟ یہ حمد سے لیا گیا ہے بیٹے، یہ حصہ نظم کا ہے، اور یہ اب دیکھیے گا کہ یہ پیج نمبر ہوگا بیٹے 07 پیج ہے جی، کس فطرت پر پیدا کیا گیا ہے؟ یہ بیٹے 07 پیج پہ یہ سوال ہے۔ اور یہاں پہ ہے جی جو آپ کی ایکسرسائز ہے بیٹے، جو سوال ہے نظم کا، انسان کو کس فطرت پر پیدا کیا گیا، یہ ہم سے بیٹا در دیا ہے۔ تو یہ آپ کے نوٹس میں سوال نمبر جو ہے پیج ہے 07 اس میں سے دیا گیا ہے، اور یہ آخری شعر سے سوال بنایا گیا ہے۔ سوال کوئی بھی ایڈیشنل بھی بنایا جا سکتا ہے، ایکسرسائز سے بھی آ سکتا ہے۔ اس کے بعد بیٹے ہے جی 8واں سوال ہے، کون سے راستے پر چلنے سے مصیبت خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے؟ یہ بیٹا کیا ہے جی پہلی غزل ہے بیٹے، پیج ہوگا
पेज है जी 224। कौन से रास्ते पर चलने से मुसीबत खुशी में बदल जाती है, इसे बे है जी, ये यहाँ से दिया गया है। तो चुनांचे ये कुल आपके शार्ट्स हैं, तो इन्हें आप एक पेज पर ये हल करेंगे। इसके बाद बेटे जो सवाल नंबर आप करते हैं, ये पहले नंबर पर सवाल आप कर रहे हैं। इसके बाद आप जो अगला सवाल आप करेंगे वो ज़ाहिर सबक के खुलासे वाला होगा, या आप तफ़हीम इबारत का जो सेकंड नंबर पे वो कर लें। तो इनमें से कोई सबक किया जा सकता है, लेकिन तफ़हीम इबारत ज़्यादा बेहतर रहेगा, या खुलासा अगर आप करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। तफ़हीम इबारत पहले नंबर पे भी किया जा सकता है। अलबत्ता कोशिश करेंगे आप पहले नंबर पे आप शार्ट्स करें और फिर तफ़हीम इबारत करें, या तफ़हीम इबारत कर लें और शार्ट कर लें फिर खुलासा कर लें। ये तीनों जो सवाल हैं ये पहले नंबर, यानी इनकी तरतीब ये होनी चाहिए कि शार्ट्स, फिर तफ़हीम इबारत, फिर क्या कहते हैं खुलासा, या फिर तफ़हीम इबारत, शार्ट्स और खुलासा, बात एक ही है। अब बेटे ये सुकून के वक्त समंदर का दीदार, इसके सारे जवाब जो है ना बेटा इस पैसेज के अंदर ही हैं। सुकून के वक्त समंदर का नज़ारा कैसा होता है? सुकून के वक्त समंदर का दीदार आँखों को फ़रहत बख्शने वाली चीज़ है। तख्ता जहाज़ से समंदर कैसे नज़र आता है? तख्ता जहाज़ पर खड़े होकर देखें तो लहरों का एक लातादाद सिलसिला नज़र आता है, जो हवा के नरम नरम झोंकों के असर से समंदर पर करीब की हर वक्त आते रहने से एक दूसरे के पीछे हल्के बनाता चला जाता। अच्छा जी, यहाँ तक ये जवाब होगा। सुबह के वक्त समंदर का नज़ारा कैसा होता है? सुबह के वक्त जब आफ़ताब निकलता है तो और उछलती हुई लहरों की सफ़ेद झाग पर उसकी किरणें पड़ती हैं तो कोसे कोज़ा के सारे रंग दफ़तन शफाफ पानी के तख्तों पर चमक जाते हैं। ये जवाब है, ये अंदर हैं, सारे पैसेज के अंदर जवाब है। अच्छा जी, दूर उफ़क़ के करीब क्या नज़दीक क्या नज़र आता है? दूर उफ़क़ के करीब तो सुनहरी रुपैली फर्श बिछा हुआ नज़र आता है। इबारत का उन्वान होगा, यानी आगे अब गोया शाह खावर की खैर मकदम के लिए सामान हो रहा है, ये भी आप लिख सकते हैं साथ। इबारत का उन्वान है सुबह के वक्त समंदर के दीदार का दिलकश मंजर, या समंदर का दिलकश मंजर, सुबह के वक्त समंदर का दिलकश मंजर, ये आपका उन्वान होगा। ये 5 सवाल है, इसमें से नंबर कटना नहीं बेटा चाहिए। इसका भी जो प्रेजेंटेशन आप बनाते हैं वो इसी तरह बनाते हैं कि पहला सवाल है, अब वो उसमें है जी सुकून के वक्त समंदर का नज़ारा कैसा होता है? समंदर का नज़ारा आप ऐसे बना सकते हैं बेटे। इसके बाद पेन से आप लिख लें, उसी तरह हेडर्स बनाएं, फिर यहाँ पे आप जवाब लिखेंगे बेटे। उसके बाद जो सेकंड वाला है उसको भी आप बिल्कुल इसी तरह ही करेंगे। तो ये 5 सवाल आप हल कर लेंगे। अब आ जाएं आप खुलासे पर। आप देखिएगा जो आपके पास पेपर आया है बेटे, उसमें एक है जी अली बख्श, एक है नाम दे माली, यानी एक स्टोरी बेस्ड है, एक ऐसे बेस्ड है। अब आप ज़ाहिर है तरजीह तो आपकी होगी अली बख्श। अब बेटे इसकी तरतीब स्टोरी की चेंज नहीं होनी चाहिए। आपको याद होना चाहिए कि मुसन्निफ लाहौर गए थे, आगे पता चला ख्वाजा अब्दुल रहीम से मिले थे, पता चला था जी अल्लामा इकबाल के मुलाजिम अली बख्श को मुसन्निफ यानी कुदरतुल्लाह शाह लाहौर गए थे, वहाँ वो ख्वाजा अब्दुल रहीम से मिले थे। उन्होंने बताया था अल्लामा इकबाल के मुलाजिम को गवर्नमेंट ने अल्लामा इकबाल की खिदमत के सिलसिले में लायलपुर में ज़मीन दिया लेकिन कब्ज़ा नहीं मिल रहा, तुम साथ वाले डिस्ट्रिक्ट के झंग के डिप्टी कमिश्नर हो तो हम मदद नहीं कर सकते। चुनांचे वो मुसन्निफ को लेकर जावेद मंजिल गए। जावेद मंजिल मुलाकात हुई अली बख्श से, तो वो अली बख्श 1-2 दिन के लिए साथ चलने पर आमादा हो गया। अब रास्ते में आगे वो सिनेमा की भीड़, हुक्के पानी एंड सो ऑन, वो पुलाव सीख कबाब और अल्लामा इकबाल के मरने का वाक़या, रात को उठकर तहज्जुद के वक्त वो और फिर हुक्का तहज्जुद पढ़ने और हुक्का पीने का वो जिक्र है। अगले पेज पे जाके वो झटका लगने का जिक्र है। आगे रेल के सफ़र के दौरान ये कैसे उनकी बचत करता उसका जिक्र है। या ये जब जाता था तो वहाँ पे अफसरान जो है लायलपुर में से कैसे पेश आते थे। फिर वो अल्लामा इकबाल के बेटे जावेद इकबाल के वापस आने का जिक्र है। उसके बाद आगे ये एक रात जंग में रहता है, अगली सुबह वो अपने मजिस्ट्रेट महाबत खान के हवाले कर देता है कि भाई इसको कब्ज़ा दिलवाएं। तो ये कुल स्टोरी है, तरतीब भी इसी तरह ही होनी चाहिए। जो ज़्यादा जुज़ियात, मेरा मतलब पॉइंट नहीं मिस होना चाहिए। जब ये जावेद मंजिल जाते हैं, जब बैठते हुए ज़ाहिर है इसके दिल में वहम ये होता है कि अली बख्श के दिन के ये मेरा सर खपाएंगे, तो वो डिटेल्स है आके मैंने पॉइंट्स में बोले हैं। अच्छा, अगर आप नाम दे माली करते हैं तो आप जानते हैं कि उसके 13 पॉइंट्स हैं।
اس میں وہ پورے پوائنٹس ترتیب سے کہ سچائی نیکی حسن والا، مولوی صاحب اندر بیٹھتے تھے، یہ بات کیسے کام کرتا تھا۔ وہ تیسرا پوائنٹ ہے بچوں کو اپنے پودوں کو اپنے بچوں کی طرح پالتا پوستا تھا۔ اگلا پوائنٹ ہے جی وہ جڑی بوٹیوں سے لوگوں کا علاج کرتا تھا۔ اس سے اگلا پوائنٹ ہے کہ اپنے چمن کو آئینہ بنا رکھا تھا۔ اگلا پوائنٹ ہے جو اسے کہنے سننے کی نوبت نہیں آئی تھی۔ اگلا پوائنٹ ہے جی بارش کے قحط کے زمانے میں اس نے چمن کو کیسے صاف رکھا تھا یا سرزرد و شاداب رکھا تھا۔ اگلا پوائنٹ ہے کہ اس نے انعام لینے سے کیوں انکار کیا تھا۔ اگلا اس سے پوائنٹ ہے کہ اس کا کام شاہی باغ میں بھی بہترین کام تھا، اس کا کام ماہا کاج تھا۔ آگے اس کے مرنے کا واقعہ ہے، آگے اس کی سادگی کا ذکر ہے، آگے غریبوں کی مدد کا ذکر ہے، تو آگے نیکی اور سچائی کا معیار کیا ہے۔ پھر وہ اگر نیکی سچائی کا معیار یہ ہے تو پھر نام دے بڑا بھی تھا اور نیک بھی تھا۔ یہ کل پوائنٹس ہیں، تو وہ پوائنٹ ترتیب سے پورے لکھنے چاہیے اگر آپ نام دے مالک کو اٹیمپٹ کرتے ہیں۔ اس میں آپ کو بتایا بھی تھا کہ اگر آپ اٹیمپٹ کا کیا طریقہ ہوگا۔ پھر اگر آپ ایسے لکھتے ہیں تو ظاہر آپ مصنف کا نام، اس کے نمبر نہیں ہوتے مصنف کے نام کے، لیکن بیٹے پریزنٹیشن جو ہے نا وہ افیکٹ کرتی ہے۔ اب ذرا قدرت اللہ شہاب ہیں، صنف ادب بیٹے آپ سب جانتے ہیں کہ یہ خود نوشت ہے، آٹو بایوگرافی ہے مصنف کی، اس میں سے چیپٹر لیا گیا ہے۔ ماخذ اس کا آپ جانتے ہیں کہ شہاب نامہ ہے جو مصنف کی کتاب ہے۔ تو یہاں سے آپ انیشل لائنز لکھتے ہیں پھر بیٹے، اور اس کے بعد آپ جو ہے آگے چلتے ہیں۔ انیشل لائنز ختم ہوئی تو آگے آپ وہ پوائنٹس شروع کرتے ہیں، یعنی پورا خلاصہ لکھنا شروع کرتے ہیں۔ سٹوری بیسڈ جلدی لکھا جاتا ہے۔ اس کے جو ورڈز ہیں وہ ہائی لائٹ کرنے ہیں، یعنی خلاصے میں آپ مثلا علی بخش والا اگر آپ لکھ رہے ہیں تو علی بخش، خواجہ عبد الرحیم، جاوید منزل، ڈپٹی کمشنر، پلاؤ سیخ کباب، ایسے لفظ ہائی لائٹ کریں جیسے جلدی چیک کرنے والے کو پتہ ہو کہ اندر کیا، یعنی پورا مٹیریل اندر موجود ہے، تو پھر بھی نمبر نہ کاٹے اور پورے نمبر دینے پر مجبور ہو۔ اچھا جی، یہ آپ تینوں سوال اس ترتیب سے کر رہے ہیں، تو اس کے بعد بیٹے اب ہم تو آپ کو مشورہ دیں گے کہ آپ آگے جا کر بیٹا ایسے کریں۔ اب آپ ایک تو شخصیت والا آیا ہوا ہے، یعنی علامہ اقبال والا، اب 6 پیجز کا ایسے ہونا چاہیے بیٹے۔ اب اس کی بگننگ اینڈنگ جو ہے وہ بہترین ہونی چاہیے بیٹے۔ سوال نمبر 4 ہی اوپر لکھا رہ گیا بیٹا دونوں میں۔ آپ جانتے ہیں کہ تفہیم عبارت میں بیٹے سوال نمبر یہ 7 ہوتا ہے، اور یہ جو آپ نے ابھی سوال کیا ہے خلاصے والا بیٹا، اس کے اندر ظاہر ہے یہ سوال نمبر 6 ہوتا ہے۔ تو یہ سوال نمبر جو تفہیم عبارت والا تھا اس میں دیکھ لیجیے گا سوال نمبر 7 تھا۔ یہ سوال نمبر اگر میں پریزنٹیشن بنا رہا تھا اور سکھایا جا رہا تھا، اب یہ سوال نمبر ظاہر ہے جو آپ کر رہے ہیں یہ ایسے والا ہے، تو یہ سوال نمبر آپ کا جو خلاصے والا ہے وہ 5 تھا، جو آپ کا تفہیم عبارت والا ہے وہ 7 تھا، اور جو شارٹس والا ہے وہ سوال نمبر 4 تھا۔ اب جو آپ مضمون والا کریں گے یہ سوال نمبر 6 ہوگا۔ کیا ہو گیا مضمون؟ اب اس میں ظاہر ہے علامہ اقبال اگر آپ کرتے ہیں، اب بیٹی ظاہر ہے اس کا آپ انیشل پیسج لکھتے ہیں ایز ریٹن ان دا نوٹس، جیسے آپ کو سکھایا گیا کلاس کے اندر۔ شروع میں شعر لکھ سکتے ہیں، نہیں تو اینڈ پہ لکھنا چاہیے پہلے پیسج کے۔ اچھا شروع میں بھی لکھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد آگے آپ ترتیب سے اب وہ 6 پیجز کا آپ لے کر چلیں گے، پر پیج ایک شعر، ایک کوٹیشن لے کر چلیں گے یا 2 شعر لے کر چلیں گے۔ تو جیسے کہ یہ فرض کا پیج ہے، تو آپ یہاں پہ یہ چل رہے ہیں، پیسج چل رہا ہے، یہ دیکھیں نا، تو اب یہاں پہ اینڈ ہوا ہے تو یہاں شعر دیتے ہیں آپ، یہاں کے یہاں سے پھر آپ شروع کرتا ہے۔ اچھا جی یہاں اینڈ ہوا تو یہاں پھر کوٹیشن آپ نے دے دی، تو وہ شعر پورے پیج بنا پھیلا ہوا، پھر آپ نے پیسج بنا دیا، تو یہ خوبصورت لگتا ہے جب آپ لکھیں گے۔ تو اسی طرح 6 پیجز کا آپ یہ ایسے بنائیں گے۔ اب آپ نے سوال نمبر 4 پہلے کیا تھا، پھر 7 کیا تھا، پھر 5 کیا تھا، اور اب آپ نے 6 کیا، باقی آپ کے سوال رہ گئے 2۔ اب اس میں پیسج پہلے کرنا چاہیے چونکہ اس میں نا پیٹ نمبر ہیں، خط کشیدہ الفاظ 2 نمبر ملا کے 4 نمبر کے ہیں دونوں پیسج کے، 1 نمبر کا حوالہ ہے متن ہے، تو 4 2 6 نمبر پیٹ نمبر ہیں، اور باقی جو 4 نمبر ہیں وہ تشریح کے ہیں۔ تو اب ظاہر دونوں پیسج کرنے ہوتے ہیں میٹرک کے اندر، تو ظاہر آپ کو اس کی پریزنٹیشن جیسے آپ کو سکھائی ہوئی ہے بالکل ویسی بنانی چاہیے۔ یہ سوال نمبر 3 ہوتا ہے بیٹے آپ کے، یعنی جو آپ
नहीं मिटा देना चाहिए ताकि आप कंफ्यूज ना हो रहे हो। सवाल नंबर 3, अब ये आपका है नसर पारों की तशरीह। अब आप लिखें कि इक्तबास अलिफ आप कर रहे हैं बेटे। अब ज़ाहिर है आप खाका मतन बनाना चाहते बना लें, नहीं तो सीधा हवाला मतन लिखें। अब मुसन्निफ़ का नाम, पहला पैसेज किससे लिया गया है? मुसन्निफ़ का नाम और सबक का उन्वान, अगर सबक का उन्वान पहले लिखें ज़्यादा अच्छा है। सबक का उन्वान लिखना ही पहले चाहिए। मुसन्निफ़ का नाम, अब सबक का उन्वान है नज़रिया पाकिस्तान से ये लिया गया है। और ये देखें ना बेटे, ये उसका ग़ालिबन कोई सेकंड लास्ट पैसेज है। ये देखिए, पाकिस्तान ने अपने काम से अब तक बड़ी तरक्की की है। तो अब ये सबक है उसका, नज़रिया पाकिस्तान। तो ये अब देखें, मुसन्निफ़ डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान। अब नज़रिया पाकिस्तान यहाँ लिखेंगे और डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान यहाँ लिखेंगे। इसके बाद आप इसके ख़त कशीदा अल्फाज के मानी लिखेंगे बेटे। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी लिखने के बाद ये भी अब बेटे ना मार्कर का इस्तेमाल आपको बताया था। ये 05 होता है, 4 होता है, फिर 5 होता है। ये सारा 4 से होता है। जवाबात ये जो लिखने हैं आगे आपने ये पेन से लिखने होते हैं। अब यहाँ पे आप बॉक्स बनाते हैं, फ़र्ज़ किया यहाँ अल्फाज, ये आपको डिटेल्ड समझाया था लेक्चर 1 में ऑनलाइन के। अब 4 मीनिंग हैं, वो चारों मीनिंग जो है ना यहाँ लिखेंगे। आपके ये नोट्स के अंदर भी पैसेज मौजूद है, हाल शुदा मौजूद है। तो यानी ऐसे भी लिखा हुआ मौजूद है नोट्स के अंदर। नोट्स के अंदर तफ़हीम इबारत भी हल शुदा मौजूद है, खुलासा भी हल शुदा मौजूद है, यानी लिखा हुआ है। तो आप वहाँ से अपना चेक कर सकते हैं। अब ये चीज़ है, पैसेज है नज़रिया पाकिस्तान से। तो ये देखें 42 पेज पे ये पैसेज है, सेम मीनिंग है जी। अब इसमें शुमार होना, गिना जाना, गिनती होना, उसके बाद है जी पेश नज़र रखना, नज़र के सामने रखना, या अब सामने रखना भी दुरुस्त है। मुस्तहकम, मजबूत, पायदार, शानदार, शान शौकत वाला, ये आपसे 4 मीनिंग पूछे गए हैं। सेम लाइक दैट जब आप लिखेंगे दूसरे वाला इक्तबास बे, तो वो भी आप उसमें भी बेटे आप इक्तबास बे के अंदर इक्तबास जो बे होगा उसके अंदर भी यही काम करेंगे कि मुसन्निफ़ का नाम और सबक का उन्वान वो लिया गया है मुलम्मा से, और उसमें उसकी मुसन्निफ़ा हैं। अब ये मैं पेज बताता हूँ आपको जी, ये पैसेज भी उसमें से लिया गया है। ये आपका लेसन नंबर है 7 शायद 8 है, ये मुलम्मा से लिया गया है। और पैसेज है जी, पहले ही पैसेज है उसमें 94 पेज पे है। तो आप जानते हैं कि ये हाजरा मसरूर साहिबा का अफसाना है। तो इसमें आप ज़ाहिर है जब वो बनाना चाहते हैं अगर आप खुलासे की तरह की, लेकिन हमारे पास जगह नहीं होती है वो सिनफ़ अदब वगैरह की। अच्छा, तो सबक का उन्वान होगा मुलम्मा, मुसन्निफ़ा, या मुसन्निफ़ भी लिखा जा सकता है। मुसन्निफ़ा का नाम आ जाएगा यहाँ पे, लिखने वाला बेटा मुसन्निफ़ ही होता है, तो इसकी गलती नहीं निकाली जा सकती। आप अगर ज़्यादा दुरुस्त करना चाहते हैं तो आप मुसन्निफ़ा कर दीजिएगा। मुसन्निफ़ा का नाम हाजरा मसरूर है, क्योंकि जवाब का नंबर होना है आपका हाफ ऑफ। अच्छा जी, इसके बाद है यानी इसके जो मीनिंग्स हैं, इसके अंदर सेम ऊपर मीनिंग लिखे होंगे जी। काली कलोटी स्याह रंग की होती है, इक्का दुक्का कोई कोई, कसीफ, मैला, गंदा, परागंदा, अमीर, कबीर, बहुत ज़्यादा दौलतमंद वगैरह वगैरह। ये 4 मीनिंग है आपके हाफ ऑफ नंबर के होते हैं, ये बेटा गलत नहीं होने चाहिए। और अच्छा जी, ये आपके 2 पैसेज थे। इनके बाद बेटे आप आगे जो एंड पे सवाल कर रहे हैं ये भी हल शुदा है आपके पेज नंबर 94 पे। तो वो होगा सवाल नंबर 2 आपका।
اب بیٹے سوال نمبر 2 جو ہے وہ ہے جی اشعار کی تشریح. اب بیٹے ظاہر ہے پہلے آپ حصہ نظم کر رہے ہیں، ان 4 اشعار میں سے 3 کر رہے ہیں اور اگلے کا حصہ غزل کے 3 میں سے 2 کر رہے ہیں. تو جو آپ کو پسند ہو ان سب کی تشریح ہمارے نوٹس میں موجود ہے بیٹے. تو یہ نظام آسمانی والا ہم سے لیا گیا ہے، انسان کو انسان والا نعت سے لیا گیا ہے، اڑتی تھی خاک یہ میدان کربلا میں گرمی کی شدت سے لیا گیا ہے. اور اپنے صحرا میں بہت آہو بھی پوشیدہ ہیں، یہ فاطمہ بنت عبداللہ سے لیا گیا. یہی اسمارٹ نصاب میں ہماری 4 نظمیں تھیں. حصہ غزل میں بیٹے جو پہلا شعر ہے درماندہ اس بارگاہ عطا کا یہ لیا گیا ہے زر حسرت مہانی سے، اور اگلے دونوں شعر جگر مراد آبادی کی غزل سے لیے گئے ہیں. دونوں 2 ہی غزلیں ہمارے اسمارٹ نصاب میں تھیں. اب بیٹے ان سب کی تشریح وہاں موجود ہے، اگر سیم لائک دیٹ لکھیں تو نمبر مل جاتے ہیں پورے. اب یہ یاد رکھیے گا کہ جیسے ہم سمجھاتے ہوئے آپ کو ذرا ادھر اوپر سوال نمبر یہ آپ کو میں سمجھانا تھا، تو یاد رکھیے گا کہ اب کیا ترتیب آپ نے بنائی تھی. آپ پہلے سوال نمبر 4 کر رہے تھے، 7 بھی پہلے کر سکتے ہیں مختصر جوابات والا. اچھا پھر آپ سوال نمبر 7 کر رہے تھے، وہ ہے جی تفہیم عبارت والا. اچھا جی پھر آپ اگلے نمبر پہ کر رہے تھے بیٹے، یعنی تیسرے نمبر پہ خلاصے والا سوال نمبر 5 کر رہے تھے. خلاصہ یعنی جو آپ نے شاید علی بخش اٹیمپٹ کی کوشش کی تھی. اب اس کے بعد بیٹے آپ کر رہے تھے سوال نمبر 6، وہ تھا مضمون. اب بیٹے اس کے بعد آپ کر رہے تھے سوال نمبر 3، نثر پاروں کی تشریح. اب بیٹے اس کے بعد آپ کر رہے تھے سوال نمبر 2، سب سے اینڈ پہ اشعار کی. اس کی وجہ آپ کو بتا دیتا ہوں کیوں اینڈ پہ کر رہے تھے. بہرحال حصہ نظم آپ اس میں سے پہلے کر رہے تھے، اس کے بعد اب اسے غزل کریں گے. تو آپ جانتے ہیں کہ آپ مثال کے طور پر شعر آیا وہ ہے نظام آسمانی 2 لفظ لکھیں، ڈاٹا ڈاٹا لے ڈاٹا ڈاٹا لے، آخری 2 لفظ لکھ دیں، اس کے بعد تاکہ آپ کو مفہوم اور تشریح وغیرہ اوکے. تو یہ 1.5 پیج کی تشریح ہوتی ہے. یہ آپ کی ترتیب تھی. اگر آپ پیپر کی اکارڈنگ بھی ترتیب بنانا چاہیں تو وہ ایشو، لیکن اس میں مسئلہ ہوتا ہے. مثلا اگر شعر آدھا رہ جائے اگر ٹائم مینجمنٹ کی وجہ سے تو شاید 1 نمبر کٹے گا، لیکن مضمون آدھا رہ جائے تو شاید 6-7 نمبر کٹ جائیں گے. اگر مضمون کے 2 پیجز کم ہوں گے تو نمبر ظاہر 10 سے اوپر جانے والا کوئی چانس نہیں ہے، 8-9 ہی ہوئیں گے. 8-9 ہوں گے اگر تو بڑا مسئلہ ہے، 6 نمبر کٹ گئے. لیکن اگر 1 پیج کی تشریح مس ہو گئی تو وہ ظاہر ہے پھر 1 نمبر یا 1.5 نمبر کٹ جائے گا. پورا شعر بھی رہ جائے 2 نمبر کٹتے ہیں. لیکن رہنا نہیں چاہیے، یہ بات پہلے ذہن میں رکھیں، رہنا کسی صورت نہیں چاہیے. یہ ہم ان لوگوں کے لیے کہہ رہے ہیں جو ویک بچے ہیں، جن کی سپیڈ سلو ہے. اگر ان سے ان کیس تو پھر اس لیے ترتیب بتائیے تاکہ کم سے کم نمبر کٹیں ترتیب سوالوں کے. لیکن یہ نہ ہو کہ آپ اپنی طرف سے سوال نمبر بنا رہے ہوں. جیسے کہ اوپر لکھتے ہوئے ایک وہ تفہیم عبارت میں نے لکھا تھا سوال نمبر چینج کرنا، میں جو کہ سمجھا رہا تھا سوال نمبر چینج نہیں کیا تھا. یہ میں نے ترتیب اسی لیے دوبارہ اینڈ پہ چینج کی ہے، بتائی ہے تاکہ آپ کو پتہ سوال نمبر کون سا کیا ہے اور وہ پہلے کسی لکھے ہوئے سے کنفیوژن نہ پیدا ہو. اب یہ ظاہر ہے اپنی طرف سے نہ بناتے یہ کہ یہ سوال نمبر 4 کو اپنے 1 بنایا ہوا ہو اور سوال نمبر 5 کو اپنے سوال نمبر 2. جو ترتیب یہاں پہ سوال نمبر کے ترتیب کا میرا مطلب ہے آپ کے لکھنے کی ترتیب بے شک وہی ہوگی جو میں نے بتائی ہے آپ کو، لیکن نمبرنگ یہی ہونی چاہیے. پہلے نمبر پہ آپ جو کر رہے ہیں سوال نمبر اگر 4 کر رہے ہیں تو 4 ہی لکھیں. دوسرے نمبر پہ سوال نمبر 7 تفہیم عبارت والا کریں تو سوال نمبر 7 لکھیں، کہیں 2 نہ لکھ دیجیے گا. جو پیپر میں سوال نمبر اس سوال کا سوال نمبر ہے وہی لکھیے گا جو اس کا ٹائٹل ہے. یہ اب بیٹا آپ کا کل پیپر ہے. اب اگر آپ 22 آپ کے پاس رائٹیبل پیجز ہیں، یہ ہم نے آپ کو پہلے بتا رکھا ہے، پڑھا رکھا ہے.
تو ان 22 پیجز پہ رائٹیبل پیجز ہے، 24 کل پیجز ہوتے ہیں، ایک پہ وہ رول نمبر وغیرہ ہوتا ہے، اس کی بیک سائڈ خالی ہوتی ہے تو وہاں پہ بورڈ کے اندر، تو 22 پیجز پہ ہی حل کیجئے گا جب آپ گھر میں پری بورڈ کر رہے ہیں۔ تو ہماری جو شیٹس ہیں یونیک، ان میں 26 لائنز ہی ہوتی ہیں پر پیج، تو آپ لوگوں نے یہ خیال رکھنا ہے، پیپر مینجمنٹ کا خیال رکھنا ہے، ٹائم کا بھی خیال رکھنا ہے، جیسے آپ کو سکھایا تھا کہ ایسے آپ 35 منٹ میں کریں، یا تشریح جو ہے 35 منٹ میں اشعار کی کریں، یا نثر پاروں کی تشریح 25 منٹ میں کریں، یا پھر خلاصہ 15 منٹ وغیرہ وغیرہ، جیسے آپ کو سکھایا تھا اس کی سختی سے پابندی کریں، نہ ہمارے پاس منٹ ایکسٹرا ہے نہ ہمارے پاس کوئی پیج ایکسٹرا ہے۔ تو امید ہے اگر آپ اس طریقے سے پیپر کریں گے اور پریزنٹیشن اچھی ہوگی اور بھرپور مٹیریل ہوگا، کوئی کمی نہیں ہوگی، خلاصے میں بھی پوائنٹ ورڈز ہائی لائٹ کریں، ایسے کے اندر بھی ورڈز ہائی لائٹ کریں، یہ ہم نے آپ کو پریزنٹیشن میں پہلے سکھا رکھا ہے۔ تو چنانچہ جب آپ اس طریقے سے پیپر کریں گے، ترتیب یہ ہوگی تو انشاءاللہ نمبر جو ہیں وہ 73-74 آئیں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، امید ہے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، تو اگر کوئی پھر بھی سوال ہے تو ضرور پوچھیے گا۔ یہ جو آپ کے جو سوالات دیے گئے ہیں بیٹے، ذرا اکثر ایکسرسائز سے دیے گئے ہیں، لیکن بیٹے سمارٹ نصاب کے اندر سے ایکسرسائز کے علاوہ بھی شارٹ پوچھا جا سکتا ہے، بنایا جا سکتا ہے۔ پریویس پیپر میں 17 16 کے پیپرز میں ایسا کیا گیا ہے، تو 19 میں بھی ایک سوال شاید ایسا تھا، تو وہ پیپر میں کسی شعر سے سوال لیکن ہوگا سمارٹ نصاب میں سے، لیکن شارٹ صرف ضروری نہیں کہ ایکسرسائز والا ہی شارٹ جو ہے نا وہ پوچھا جائے گا، کوئی اور شارٹ بنایا جا سکتا ہے۔ تو ہم نے ایڈیشنل بنا رکھے ہیں، جو سبق کے بارے میں، مصنف کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، مصنف کا جو انٹروڈکٹری پیسج ہے اس بارے میں سوال نہیں آئے گا، لیکن لائنز ہم نے پڑھنے کے لیے اس لیے کہا تھا کہ انیشیل لائنز آپ تیار کر سکیں۔ تو اب جو اگر کوئی کوئری ہو تو میرا آن لائن نمبر آپ کے پاس ہے، تو آپ جو ہے کسی وقت کوئی سوال پوچھ سکتے ہیں یا رہنمائی لے سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔